ناظرین السلام علیکم میں چوہدری شبیر احمد ڈسٹرکٹ ریاسی تحصیل نور پنچایت دیول ڈوکا برما تعلق رہنا لوا ناظرین میں تھاری خدمت میں ایک وفات نامہ لے کے حاضر ہوا ہوں جس وفات نامے کی ڈیمانڈ کی گئی میرا سنگی ساتھی محمد کجوم کوڑی اور محمد نیک کوڑی اور اس کے بعد عبدالحق صاحب اور لاد کا رہنے والا اور شبیر احمد کوڑی مارمن کا رہنے والا اور اس کے بعد محمد اشرف کئی دورہ اور عبد الغنی صاحب اور کئی دورہ اور عاشق ابھی کئی دورہ محمد اشرف ماسٹر کئی دورہ بشارت حسین کئی دورہ عبد الرشید لمبردار کئی دورہ فرید حسین کئی دورہ محمد اشرف برمتار فاروق احمد نوج کا رہنے والا محمد شریف کینتھی جاوید احمد گنگر کا رہنے والا حافظ محمد شہباز برمتار کا رہنے والا حافظ الطاف حسین جابا نور محمد چوہان حافظ عبد القیوم صاحب اور کندر دان کا رہنے والا ناظرین یہ وفات نامہ ہے ارشاد مسجد کا لڑکا کو جس کا نام محمد عرفان ہے ناظرین جو سنو آج کو وفات نامہ اور وفات نامہ سن گئے ہمارا آتما ایک دعا ضرور کرے سامعین سنو آج کو وفات نامہ ਸੁਣਾਵਾ ਨਾਮ ਮਰੇ ਕਾਨ ਅਰਿ ਸ਼ਹਾਦ ਦਾ ਬੇਟਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ
Thank you.
ओ बहजाओ साड़ा आये ओ बचूड़ा नया